ठीक है, हाँ कर लो। जी जनाब, हम जो है अभी सफ़र शुरू कर लिया है, तकरीबन हम 9:30 बज रहे हैं और हमारे 4-5 साथी आगे निकल चुके हैं उनके साथ, और अब हम जनाब अली आप देख सकते हैं टोटल ब्लॉक पंप पे मौजूद हैं। ठीक है, इंशाल्लाह अब हमारा अगला स्टेज जो है उथल की तरफ होगा। हाँ ये खुला है ऊपर से, वो हट गया ना, क्या नाम है ये टेंट। ये जनाब पराठे खाए जा रहे हैं और अंडे खाए जा रहे हैं। होटल अल मेराज, बेहतरीन खूबसूरत नज़ारे। और हम हैं दोस्त,
جناب وندر دوست سارے کہاں کون سا علاقہ بھائی؟ یہ بیلا سے جاؤ کراس ایک ہے جہاں سے شیری فرات کا ٹریک ہے جو اس طرح کو جانا کریں گے جہاں الٹے ہاتھ کی طرف یہ بہت خوبصورت ٹریک پہاڑوں کے درمیان دیکھنے بیلا بائی پاس روڈ پہ یہ جاؤ کا کراس ہے بیسیکلی یہ روڈ
रास्ता खुलवाया हमने काशिप ने के कामयाब डायलॉग के बाद रास्ता खुल रहा है। चलो भाई चलो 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 अब ध्यान से कहीं पीछे को ना होता वो लैंडस्लाइडिंग हो रही है कामयाब तरीन शाहसवार आया बाहर पहले है कैसा?
करें ये गिराएंगे मेरे ख्याल में, इसको छोड़ेंगे ये साइड गिराएंगे, उस साइड गिराने का फायदा नहीं। कभी बुला जी? वो लड़का है और उसको बुला बुला उस। क्या करते हो तुम, स्कूल जाते हो? उर्दू ना थी अच्छे सिंधी अच्छे भाई बलोची। अच्छा स्कूल जाते हो, स्कूल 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 नहीं है इधर, घर किधर तुम्हारा? ठीक है तेल जा रहा है ना, ये सब ईरानी तेल है ना, मैंने कहा ये ईरानी तेल जा रहा सारा।
السلام علیکم. آج کا ہمارا جو ٹرپ تھا اس کا پہلا پڑاؤ جو تھا شریف فرحات کی طرف تھا. یہ ایک لوک لو اسٹوری ہے بیسیکلی. شیرین کا تعلق تو اس علاقے سے ہے, سمیل ایرانی بلوچ علاقہ. فرحات جو ہے اس زمانے کے افغانستان کا حصہ تھا. یاد رہے کہ اس سے پہلے یہ جو پورا علاقہ ہے ایران افغانستان اور بلوچستان کا علاقہ کے زمانے میں ایک ہوا کرتا تھا, ایک ہی تھا. احمد شاہ ابدالی سے پہلے تک کا علاقہ بھی یہ اسی کے تھا. خان آف کلات اس ایریا کا جو ہیڈ تھا. شیریں جو ہے انتہائی خوبصورت مانی جاتی تھی اور اس کے چرچے تھے, جس طرح سسی پنو, رومیو جولیٹ, یوسف خان شیربانو کے واقعات ہیں, اسی طرح کا ایک لو اسٹوری یہ بھی ہے. اور ہیر رانجا بھی ہے, بالکل. سوری, الف لیلا لیلا مجنو کا بھی مسئلہ بھی ہے. شیرین صاحبہ کے خاندان والوں نے فرحات سے کہا تھا کہ اگر یہ پہاڑ کھود کے اس طرف لے جائیں تاکہ تجارتی معاملات حل ہو جائیں تو ہم آپ کو رشتہ دے دیں گے. یہ ایک چھوٹی سی کہانی ہے جو یہاں کے لوگ اور یہاں کی جو عوام ہے وہ اکثر سنایا کرتی ہے. تو اس نے اس سلسلے میں جناب علی کھدائی شروع کی. آپ دیکھیں مٹ کے پہاڑ ہے. تو اب لوک داستان آپ کو پتہ ہے اس میں کس حد تک سچائی ہے یا کمی ہے کچھ ہی ہے. تو جنرل بعد میں شارٹلی سمرائز کروں گا کہ وہ پہاڑ جو ہے یہاں سے کاٹنے کی کوشش کی اور آخری جب پہاڑ کاٹ لیا اور اس علاقے کا اس طرف کا جو رابطہ ہے بحال ہو گیا تجارتی. تو اینڈ میں سسی کے والدین نے, شیریں کے والدین نے کہا کہ سسی کو, شیریں کو کہا کہ فرحات تو مر گیا. اور جبکہ ساتھ ساتھ یہاں کا ایک ہرکارہ بھیجا فرحات کو, فرحات کو کہا شیریں مر گئی. تو فرحات کے ہاتھ میں کدال تھا تو کہیں اس نے اپنے یوں کیا اور وہ کدال اپنے سر پہ لگ کے فوت ہو گئی. شیریں کو پتہ چلا وہ بھی فوت ہو گئی. پھر یہاں پہ لا کے اسی جو ہے جنازہ پڑھ کے وہ دفنایا گیا. تو ہر دوسرے دن کیا ہوتا تھا, صبح شیریں کی قبر پھٹی ہوتی تھی اور وہ فرحات کی قبر کے اوپر موجود ہوتی تھی. پھر اس کے بعد ان کی ایک ہی جگہ پہ قبر کھود کے علماء کرام نے دفنا دیا. تو یہ ایک لوک سٹوری ہے جو یہاں کے اکثر عمائدین سنایا کرتے ہیں. واللہ عالم بصواب, اس کی میں کتنی حقیقت ہے, کیا حساب کتاب ہے, یہ اللہ جانے اور اللہ کا علم. جزاک اللہ خیر. دوبارہ نکل جائیں سیدھے آگے. میرا خیال بہتر ہے کہ اگلے دن صبح دیکھ کے واپسی میرا کیب دیکھ کے پھر نزدیک رہ جائے گا سفر. ایسے پھر کیب کا سفر کہاں تک جانا ہے ہمیں؟ ابھی ہمیں وہ آفی آگے جانا ہے. بائک کے ساتھ آ جائے سر, بائک کے ساتھ ایک تصویر ہو جائے. کہاں تک؟ اپنے اپنی بائک پہ ادھر آ جائے سر. جمشید اندر بائک کے اندر اندر آ جائے سر. بائک کے ساتھ ساتھ سب بائک کے اندر اندر آ جاؤ اپنی اپنی بائک کے. Thank you.